بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 22 مئی 2020, 29 رمضان, 1441. آج 29 رمضان والے دن کے میں آپ کے ساتھ کرونا وائرس کے کیس شیئر کروں گا. جی, سعودی عرب سے آج کرونا وائرس کے 29 رمضان والے دن کتنے کیس آئے ہیں, کتنے لوگ آج صحت یاب ہوئے ہیں, کتنے لوگوں کی آج وفات ہوئی ہے, اور کس شہر سے کتنے کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں آج کے دن. تو آج کے دن کے حساب سے ڈیٹیل کی بات کریں بھائی, تو 27% عورتوں میں, 73% مرد حضرات میں, 11% صرف بچوں میں, 85% بالغ حضرات جو 18 سال سے زائد عمر کے ہیں, اور صرف 4% بوڑھوں میں, اور 38% سعودی حضرات میں, 62% نان سعودی جو غیر ملکی مقیم ہے سعودی عرب میں. آج کے کیسوں کی ڈیٹیل جو یہ ہے بھائی, 62% غیر ملکیوں میں آج کے کیسوں کی تصدیق ہوئی ہے, جتنے بھی آج کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں سعودی عرب میں. تو بھائی, آپ سب کو یہاں میں ایک بات بتاتا چلوں, سعودی عرب میں چند دنوں سے اتنے کیس نہیں ریکارڈ کیے جا رہے جتنے الحمدللہ روز بروز سے لوگ صحت یاب ہو رہے ہیں. تو آج کے کیس ابھی اسکرین پر اپنی آپ دیکھ لیں جی, 2642 کیس آج ریکارڈ کیے گئے ہیں, جو کہ کافی بڑا فگر ہے. حالانکہ کل 2500 سے زائد کیس تھے, لیکن آج 2600 سے بھی زائد ہیں. تو ریاض سرفرست ہے جی 856 کیس کے ساتھ, جدہ جی 403 کیس کے ساتھ, مکہ جی 299 کیس کے ساتھ, مدینہ 205 کیس ہے جی, دمام 194 کیس ہے جی, دریا 118 کیس ہے جی, جبیل 87 کیس ہے جی, قطیف 77 کیس ہے جی, خوبر 73 کیس ہے جی, طائف 52 کیس ہے جی, حفوف 49 کیس ہے جی, زہران 49 ہے جی, راس تندورا 15 ہے جی, نجران 15, نیچے وہی 5, 7, 10 چل رہے ہیں ایسے مختلف شہروں میں. تو ٹوٹل ابھی تک سعودی عرب میں ہو چکے ہیں جی 67,719, اور ان میں سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 39,003 ہو چکی ہے الحمدللہ, اور صرف وفات پانے والے ابھی تک 364 افراد ہیں. تو یہاں میں آپ کو بھائی ڈیٹیل بتاتا چلوں, 13 افراد کی آج وفات ہوئی ہے اس وائرس کے سبب, اور 2963 افراد صحت یاب ہوئے ہیں الحمدللہ. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے آپ کو, آج کے کیس 2642 ریکارڈ کیے گئے ہیں, اور آج صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 2963 رہی ہے الحمدللہ. سعودی عرب میں روز بروز اتنے بھائی کیس ریکارڈ نہیں کیے جا رہے جتنے لوگ روز بروز ابھی صحت یاب ہو رہے ہیں اس وبا سے.